إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فاعلم أنه لا إله إلا الله، واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ محمد کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. آیت کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ فاعلم أنه لا إله إلا الله، پس جان لیجئے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. واستغفر لذنبک، اور آپ اپنے گناہوں پر مغفرت کے طلبگار ہو جائیں. وللمؤمنین والمؤمنات، اور اپنے ساتھ ساتھ مومن مردوں اور مومن عورتوں کے حق میں بھی آپ دعائیں مغفرت کرتے رہیں. اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر اللہ تبارک و تعالی نے یہ حکم دیا کہ لا الہ الا اللہ کو علمی بنیادوں پر سمجھا جائے. خطاب نبی سے ہے، مخاطب ساری امت ہے، امت کا ایک ایک فرد ہے کہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ یہ علم کا دریا ہے، یہ علم کا سمندر ہے، اس کے اندر علم کی بڑی گہرائی ہے. تو کہا جا رہا ہے کہ فعلم انہ لا الہ الا اللہ، اس کلمے کو علمی بنیادوں پر سمجھا جائے، یہ صرف زبان کی رٹ نہ ہو، زبان پہ جاری ہونے والے چند الفاظ نہ ہو، بلکہ اس کے اندر جو علمی گہرائی اور گرائی پائی جاتی ہے اس کا شعور اور اس کا ادراک ہر صاحب ایمان کو ہونا چاہیے. حضرات، آج کے خطبے میں انشاءاللہ تعالی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی عظمت پر میں آپ کے سامنے گفتگو کر رہا ہوں. اہل علم کہتے ہیں کہ اول واجب على المكلف وآخر واجب على المكلف. کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ یہ زندگی میں انسان پر سب سے پہلے جو چیز فرض ہوتی ہے، سب سے پہلے جو چیز واجب ہوتی ہے وہ لا الہ الا اللہ ہے، اور سب سے آخری میں جو چیز واجب ہوتی ہے زندگی کی آخری سانسوں میں وہ بھی لا الہ الا اللہ ہے. زندگی کا آغاز بھی لا الہ الا اللہ سے، زندگی کا اختتام بھی لا الہ الا اللہ سے. زندگی میں سب سے پہلے واجب ہونے والی چیز لا الہ الا اللہ، اور زندگی کے آخری میں جو فرض اور واجب ہوتا ہے انسان پر وہ لا الہ الا اللہ ہے. اسی لئے اہل علم کہتے ہیں کہ چھوٹے بچے جب بولنا شروع کرتے ہیں، بات چیت کرنے کی استطاعت ان کے اندر آتی ہے، تو مستحب ہے کہ سب سے پہلے ان بچوں کو کوشش کرنی چاہیے لا الہ الا اللہ سکھانے کی، کہ وہ ان کی اپنی معصوم زبانوں سے لا الہ الا اللہ پڑھیں. اول واجب. اور آخر واجب، آخر واجب اس لیے کہ دنیا سے جاتے ہوئے، دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے، من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. دنیا سے جاتے ہوئے جس کی زبان پہ لا إله إلا الله ہو وہ جنة الفردوس میں داخل ہو جائے گا. حضرات، یہ وہ کلمہ ہے جس کلمے کی بنیاد پر کائنات قائم ہے،
کائنات کا نظام قائم ہے، اسی کلمے کی بنیاد پر کائنات ٹھیک ٹھاک چل رہی ہے، اسی کلمے کی خاطر آسمان سے کتابیں نازل کی گئیں، اسی کلمے کی خاطر رسول بھیجے گئے، اسی کلمے کی خاطر آسمان سے وحی کا سلسلہ جاری رہا، اور اسی کلمے کی بنیاد پر جنت و جہنم کے فیصلے کل روز قیامت ہونے والے ہیں۔ اسی لیے اس دنیا میں اس سے بڑی کوئی نیکی نہیں، اس سے بڑا کوئی معروف نہیں، اس سے بڑا کوئی عمل صالح نہیں، لا الہ الا اللہ۔ اسی لیے پیارے نبی نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الایمان بضع و سبعون شعبہ فافضلها قول لا الہ الا اللہ وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق والحیاء شعبۃ من الایمان۔ آپ نے فرمایا کہ ایمان کے 73 سے زائد شعبے ہیں، ایمان کی 73 سے زائد شاخیں ہیں، ایمان کی 73 سے زائد خصلتیں ہیں، ان میں سب سے افضل شعبہ لا الہ الا اللہ کا اقرار، لا الہ الا اللہ کا اعلان، وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق، اور سب سے کم تر شعبہ راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا ہے، والحیاء شعبۃ من الایمان، اور شرم و حیا ایمان کا ایک اہم ترین شعبہ ہے۔ حضرات، قرآن مجید اس کلمے کی تاثیر کو جو انسانی زندگی پر ہوتی ہے، یہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ انسان کی زندگی پر کیسے اثر انداز ہوتا ہے، وہ چاہے ایک فرد کی زندگی ہو، یا ایک قوم کی زندگی ہو، یا ایک ملک کی زندگی ہو، ایک معاشرے کی زندگی ہو، جس فرد اور جس معاشرے اور قوم کی زندگی میں لا الہ الا اللہ ہو، اور جس قوم اور جس فرد کی زندگی میں لا الہ الا اللہ نہ ہو، بہت فرق ہوتا ہے۔ جن کی زندگیوں میں لا الہ الا اللہ ہوتا ہے، ان کی برکتوں کو بیان کرتے ہوئے قرآن کہتا ہے، الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ کشجرۃ طیبہ اصلها ثابت وفرعها فی السماء تؤتی اکلها کل حین باذن ربها۔ کیا آپ نے دیکھا نہیں کہ کلمہ طیبہ کی مثال اللہ نے کیسے بیان کی، یعنی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی مثال، کشجرۃ طیبہ اس کی مثال ایک پاکیزہ درخت جیسی ہے، اصلوہا ثابت جس کی جڑیں زمین کی گہرائی میں گئی ہوئیں، وفرعوہا فی السما اور اتنا بلند ہے یہ درخت کہ جس کی شاخیں آسمان سے بات کر رہی ہیں، اور پھلدار ایسا ہے یہ درخت، سمردار ایسا ہے یہ درخت کہ یہ پھل دینے کے لیے موسموں کا پابند نہیں ہے۔ بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ تؤتی اکلہا کل حین باذن ربہا، یا ایسا درخت ہے جو ہر موسم میں، ہر دن، ہر لمحہ اپنے پھل دیتا ہے۔ یہ دراصل ایک مثال ہے، اس مثال کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے ہم سب کو، آپ سب کو یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ یہ کلمہ انسانی زندگی پر کتنے گہرے اثرات چھوڑتا ہے، انسان کو بحیثیت فرد کیسے بدلتا ہے، بحیثیت سماج کیسے بدلتا ہے، بحیثیت معاشرہ کیسے بدلتا ہے۔ عرب قوم اسلام سے قبل کیا تھی اور اسلام کے بعد کیا ہو گئی، عرب قوم کو کس نے بدلا، وہ اسی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی تاثیر تھی۔ عرب قوم کے اندر جو انقلاب آیا، وہ اسی کلمہ کی برکت سے آیا، لا الہ الا اللہ۔ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے سے پہلے دنیا کی سب سے ناکارہ قوم، دنیا کی سب سے بیکار قوم، دنیا کی سب سے کمزور قوم، اور لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے کے بعد یہی قوم دنیا کی سب سے اعلیٰ قوم، دنیا کی سب سے ارفع قوم، اور دنیا کی سب سے عزت والی قوم، کمال والی قوم، صلاحیتوں والی قوم۔ ایک ہی نسل، ایک ہی نسل کلمہ پڑھنے سے پہلے کیسی تھی، اور لا الہ الا اللہ جب ان کی زندگیوں میں آ گیا تو کیسی ہو گئی۔ جن کو اونٹ چرانا بھی نہیں آتا تھا، لا الہ الا اللہ پڑھنے سے پہلے، لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد، آج دنیا ان کے طریقے، ان کے حکومت چلانے کے طریقے کی مثال دیتی ہے، ان کے عدل و انصاف کو آج بھی دنیا یاد کرتی ہے۔ یہ لا الہ الا اللہ کی برکت ہے، یہ وہ کلمہ ہے کہ دل میں ہو تو عقیدہ ہے، اور زبان پہ ہو تو افضل ترین ذکر ہے۔
یہ لا الہ الا اللہ دل میں ہو تو عقیدہ ہے، زبان پہ ہو تو افضل ترین ذکر ہے. وخیر ما قلت انا والنبیون من قبل لا الہ الا اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے اور مجھ سے پہلے گزرے پیغمبروں نے سب سے افضل ذکر جو کیا ہے، سب سے افضل ذکر جو پڑا ہے وہ لا الہ الا اللہ. حضرات اس کلمے کی تاثیر کے کیا کہنے، اس کلمے کی تاثیر کے کیا کہنے. یہ کلمہ ایسا کلمہ ہے کہ زندگی پہ بھاری پڑنے والا، ایک شخص جو زندگی بھر کفر پہ رہا، ایک شخص جو زندگی بھر شرک پہ رہا، ایک شخص جو زندگی بھر گناہ کرتا رہا، ایک شخص جو زندگی بھر معصیت کرتا رہا، ایک شخص جو زندگی بھر اللہ کی نافرمانی میں ڈوبا رہا، اگر مرنے سے پہلے اسے کلمہ نصیب ہو گیا، مرنے سے پہلے زندگی کے آخری دن اگر اسے کلمہ نصیب ہو گیا، اللہ اکبر، یہ کلمہ زندگی بھر کے کفر پہ بھاری، 60 سال کے کفر پہ بھاری، 60 سال کے شرک پہ بھاری، 60 سال کی معصیت پہ بھاری، 60 سال کی غفلت پہ بھاری، 60 سال کی نافرمانیوں پہ بھاری، مرنے سے پہلے زندگی کے آخری دن. ہاں شرط یہ ہے وہ عالم غیب ملائکہ کو دیکھنے سے پہلے، غرغرہ اور نزا کے عالم میں داخل ہونے سے پہلے کلمہ پڑھ لے، وہ اس شرط کے ساتھ یہ کلمہ زندگی بھر کے گناہوں پہ بھاری پڑ جاتا ہے. ابو طالب اللہ اکبر، آخری لمحات ہیں، آخری سانسیں چل رہی ہیں، پیارے نبی کیوں ابھی بھی فکر ہے، ابھی بھی امید ہے کہ شاید چچا جان پڑھ لیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے نصیحت کر رہے ہیں، کہہ رہے تلقین، یا عم قل لا الہ الا اللہ کلمۃ نحاج لک بها عند اللہ. چچا جان آخری سانسیں چل رہی ہیں لیکن ابھی بھی موقع ہے، بس لا الہ الا اللہ پڑھ لیجئے، لا الہ الا اللہ کہہ لیجئے، ایک بار کہہ دیجئے، اللہ کے پاس آپ کے حق میں حجت قائم ہو جائے گی، جنت الفردوس کے حقدار ہو جائیں گے. غور کیجئے، اگر ابو طالب اس وقت پڑھ لیے ہوتے، اگر پڑھ لیے ہوتے، زندگی بھر کے کفر و شرک کا کفارہ وہ کلمہ ہو گیا ہوتا. لیکن برا ہو بری صحبت کا، برا ہو برے دوستوں کا، کہ ادھر پیارے نبی کی تلقین ہے توحید کی اور ادھر سرانے ابو طالب کے دو دوست بیٹھے ہوئے تھے، ابو جہر اور عبداللہ بن ابی امیہ. ابو طالب کا رجحان ہوا پڑھنے کی طرف، بری صحبت کا کتنا نقصان. ابو طالب کا رجحان ہوا، فوراً ابو جہل نے کہا، عبداللہ بن ابی امیہ نے کہا، اترغب عن ملتی عبد المطلب، اے ابو طالب مرتے ہوئے اپنے والد عبد المطلب کے راستے سے ہٹ کے مر رہے ہیں گیا، ان کے طریقے کو چھوڑ رہے ہیں گیا. وہ دو دوست تھے جو کلمہ پڑھنے کے راستے میں رکاوٹ بن گئے. بہرحال اس سے ثابت ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابھی بھی آخری سانسیں چل رہی ہیں، اس وقت بھی لا الہ الا اللہ ایک بار زبان سے نکل گیا، زندگی بھر کے گناہوں اور کفر و شرک پہ بھاری. حضرات اللہ رب العزت کے پاس ہم سب کو جنت الفردوس کا حقدار بنانے میں، جنت الفردوس کی نعمتیں دلانے میں یہی کلمہ بنیادی کردار ادا کرتا ہے. جنتی جنتی ہوتے ہیں اسی کلمے کی بدولت، لا الہ الا اللہ کی بدولت. یہ نہ ہو تو جنت نہیں، اور یہ ہو تو جنت ہی جنت. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ایک مرتبہ کی بات ہے، ہم سب پیارے نبی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اچانک پیارے نبی اٹھ کر گئے، ہم سمجھے کہ ضرورت کے لیے تشریف لے گئے. بہت دیر ہو گئی، آئے نہیں آپ. جب آئے نہیں تو ہماری پریشانی بڑھتی گئی کہ کہیں کسی دشمن نے آپ پہ حملہ نہ کر دیا ہو. خطرات تھے مدنی زندگی میں، یہود کی جانب سے، منافقین کی جانب سے. کہا جب بے چینی بڑھ گئی، بہت دیر ہو گئی، اب آئے نہیں. ابو ہریرہ کہتے ہیں سب سے زیادہ میں پریشان ہوا، محبت ویسی تھی آپ کے دل میں، پریشان تو سبھی ہوئے، سب سے زیادہ میں پریشان ہوا، اور مجلس سے سب سے پہلے میں اٹھا، ڈھونڈے نبی کہاں ہیں. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں ڈھونڈتے ہوئے ایک باغیچے کے پاس گیا. عام طور پہ پیارے نبی اس باغیچے میں جایا کرتے تھے. باغیچے میں چاروں طرف گھوم کے دیکھا، کوئی گیٹ نہیں، کوئی دروازہ نہیں. ایک جگہ دیکھا نیچے سے ایک نہر جا رہی ہے، وہاں سے کسی طرح سے خود کو سکیڑ کر میں نے داخل ہونے کی گنجائش نکالی. باغیچے میں داخل ہوا، دیکھا پیارے نبی اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں. ابو ہریرہ کو اپنے سامنے پا کے کہا، ابو ہریرہ تم ہو؟ میں نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی، ابو ہریرہ ہوں. کہا کہو کیسے آنا ہوا؟ کہا اللہ کے نبی آپ ہمارے درمیان بیٹھے ہوئے تھے،
اچانک اٹھ کے چلے گئے اور پھر آنے میں آپ نے تاخیر کر دی اور بہت تاخیر ہو گئی تو ہم ڈر گئے کہ کہیں کسی دشمن نے آپ کو اچک نہ لیا ہو. اس فکر مندی کو لے کے سب سے پہلے میں پریشان ہوا اور آپ کی تلاش میں میں آیا ہوں اور میں نہیں. وَهَا الناس وَرَوِي سارے صحابہ آ رہے ہیں آپ کے, وہ جو مجلس میں تھے سب آپ کو ڈھونڈتے ہوئے وہ سب آ رہے ہیں راستے میں. پیارے نبی نے کہا ابو حریرہ اذهب بنا علی ہاتین, یہ میرے جوتے ہیں نا, میری دونوں جوتیاں یہ لے جاؤ, یہ جوتیوں کے ساتھ جاؤ اور اس بغیچے کے باہر جو لوگ جن سے بھی جوتی کس لیے دی ابو حریرہ کو, تاکہ اس بات کا ثبوت ہو کہ واقعی ابو حریرہ نبی سے مل کے آ رہے ہیں, کہ پیارے نبی کی جوتیاں ہاتھ میں ہیں تو نبی سے مل کے آ رہے ہیں, اس لیے جوتیاں دی. میری جوتیاں لے جاؤ, یہ بغیچے کے باہر جو جو لوگ جن سے بھی تمہاری ملاقات ہو وہ اگر لا الہ الا اللہ کی گواہی دل سے دے رہے ہیں ان سب کو جنت کی خوشخبری سنا دو میری جانب سے. ابو حریرہ گئے, گئے جوتیاں لے کر, سب سے پہلے ملاقات ہوئی حضرت عمر سے, سب سے آگے تھے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا ابو حریرہ کیا ہیں یہ جوتیاں؟ ابو حریرہ نے کہا پیارے نبی کی جوتیاں ہیں, ان جوتیوں کے ساتھ ایک پیغام پیارے نبی نے مجھے دیا ہے کہ میں سب لوگوں کو سنا دوں, اور وہ پیغام یہ ہے کہ جو بھی خلوص دل کے ساتھ لا الہ الا اللہ کی گواہی دیتا ہو وہ جنتی ہے. اس کے جنتی ہونے کی بشارت پیارے نبی سنا رہے ہیں اور یہ بشارت سنانے کا مجھے حکم دیا ہے. یہ سننا تھا حضرت عمر نے حضرت ابو حریرہ کے سینے پہ ایک گھونسا دے مارا. جلالی شخصیت تھی, حضرت عمر کی سوچ الگ تھی, وہ نہیں چاہ رہے تھے کہ یہ بات لوگوں میں عام ہو اور سب کے علم میں آئے. ایک گھونسا مارا, ابو حریرہ گر گئے اور گرنے کے بعد ہی زار و قطار روتے ہوئے پیارے نبی کے پاس گئے اور پیارے نبی کے پاس جا کے شکایت کے لہجے میں فرمانے لگے کہ اتنے ابو میں عمر بھی پہنچ گئے. پیارے نبی نے کہا کہ عمر کیوں مارا تم نے؟ حضرت عمر نے کہا اللہ کے نبی کیا آپ نے واقعتاً ابو حریرہ کو یہ پیغام دے کے بھیجا تھا کہ جو بھی لا الہ الا اللہ کی صدق دل سے گواہی دیتا ہو اس کو وہ جنت کی خوشخبری سنا دیں؟ پیارے نبی نے کہا ہاں میں نے بھیجا تھا اس پیغام کے ساتھ. کہا اللہ کے نبی بس میری ایک درخواست ہے, میرا ایک مشورہ ہے کہ اس طرح یہ خوشخبری لوگوں کو مت سنائے, وہ عمل کرنے میں اس خوشخبری پہ بھروسہ کر کے عمل کرنے میں کوتاہی کریں گے, عمل کرنے میں سستی کریں گے, لہذا چھوڑیں گے وہ عمل کرتے رہے. پیارے نبی نے کہا فخلہم یعملون, کہا ٹھیک ہے چھوڑو عمل کرنے دو مت سناؤ. ابو پیارے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی الہی کے ذریعے سے جو بشارتیں سنائی جاتی تھی وہ امت کو بتاتے بھی تھے, لیکن خود پیارے نبی کی تعلیم بھی ہے کہ بسا اوقات کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ ان کے چھپانے میں مصلحت ہوتی ہے, اس کے چھپانے میں مصلحت ہوتی ہے. اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ آپ جانتے ہیں وہ شخصیت ہے جن کے مشوروں کے مطابق آسمان سے وہی نازل ہوا کرتی تھی, اس لیے پیارے نبی نے ان کے مشورے کی قدر کی, کہا ٹھیک ہے. تب اس حدیث سے جہاں بہت ساری باتیں معلوم ہوتی ہیں اس میں سب سے بڑی بات یہ کہ جو شخص بھی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ خلوص دل کے ساتھ کہتا ہو, خلوص دل کے ساتھ پڑھتا ہو, یہ کلمہ جنت الفردوس کا حقدار اسے بنائے گا. اور پھر گناہوں کا کفارہ, اس سے بڑا کفارہ نہیں. گناہ ہمارے جو دھلتے ہیں نا, بہت سارے طریقے ہیں, توبہ سے دھلتے ہیں, استغفار سے دھلتے ہیں. آپ یقین کیجئے گناہوں کا کفارہ کفارے کی حیثیت سے بھی دیکھا جائے تو کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ سے بڑا کفارے کا کوئی اور ذریعہ نہیں. یہ بڑے بڑے گناہوں کے دھبوں کو دھل دیتا ہے کلمہ, بڑے بڑے گناہوں کے دھبوں کو. ابن ماجہ اور حاکم کی روایت ہے کل روز قیامت ایک شخص لایا جائے گا, بہت بڑا خاطی, پاپی, گنہگار, سیاہکار, کتنا بڑا گنہگار, گناہوں کے 99 دفتر اس نے سیاہ کی ہوں گے, 99 رجسٹر اس کے گناہوں کے, 99 دفتر اس کے گناہوں کے. ایک ایک دفتر کھلے گا, حساب ہوگا, یہ تو تیرا کیا ہوا گناہ ہے کی نہیں, یہ تیرا گناہ کیا ہوا گناہ ہے کی نہیں. اظلمک کتبتی المحافظون, میرے فرشتوں نے کہیں ناحق ظلم تو نہیں کیا ہے تجھ پر, وہ دیکھے گا سب اس کا کیا ہوا, سب اس کا کیا ہوا.
ننانوے دفتر. سوچو کتنا بڑا گنہگار کتنا بڑا پاپی. اللہ کہے گا اب کوئی نیکی ہے تیرے پاس؟ کچھ نہیں اللہ کچھ نہیں. وہ تو سمجھا اب میں ہلاک ہوا اب تو میں برباد ہوا. پروردگار کہے گا بندے ڈر مت. اچھا ایک بات یہ بھی اس حدیث میں ہے وہ شخص اس امت کا فرد ہوگا وہ دوسری امت ہوگا نہیں امت محمدیہ کا فرد ہوگا یہ. اللہ کہے گا بندے ڈر مت تیری ایک نیکی ہے ہمارے پاس. فرشتوں کو حکم ہوگا اس کے نام اعمال سے وہ بطاقہ نکالو. بطاقہ چٹی کو بولتے ہیں. وہ بطاقہ نکالو. بطاقہ نکالیں گے فرشتے کیا لکھا ہوگا؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله. توحید و رسالت کی گواہی ہوگی. فرشتوں کو حکم ہوگا یہ گناہوں کے 99 دفتر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دو. 99 دفتر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیے جائیں گے. پھر حکم ہوگا یہ جو بطاقہ ہے کلمہ توحید جس میں لکھا ہوا ہے اس کو ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے. ترازو کے دوسرے پلڑے میں اس کو رکھا جائے گا اور جیسے ہی رکھا جائے گا بطاقہ والا پلڑا بھاری اور وزنی ہو جائے گا جھک جائے گا. 99 دفتروں والا پلڑا ہلکا ہو کے اٹھ جائے گا. اللہ کہے گا جا میں نے تیرے سارے گناہ معاف کیے اس کلمے کی برکت سے سیدھے جنت الفردوس کو جا. اللہ اکبر. اسی لیے اہل علم کہتے ہیں دیکھو قانون ہے. اہل علم کہتے ہیں جو شخص توحید پہ مرا ہو وہ کتنا بڑا گنہگار ہو کسی کو بھی یہ حق نہیں کہے کہ وہ جہنمی ہے. کسی کو بھی نہیں. اگر وہ توحید پہ مرا ہے لا الہ الا اللہ پہ مرا ہے اس کا یہ مطلب بھی ہرگز نہیں لینا کہ توحید صحیح رکھ کے جو کرنا ہے کرو. یہ مطلب بھی نہیں اس حدیث کا. ہرگز ہرگز نہیں جیسے کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں. لیکن وہی یہ حدیث یہ پیغام دیتی ہے کہ جو شخص توحید پہ مرا ہو لا الہ الا اللہ پہ مرا ہو دوسرے کتنے گناہ کیوں نہ ہو صحیح ہم ڈریں گے کہ کہیں وہ جہنم میں نہ جائے. ڈریں گے لیکن کسی کو قطعیت کے ساتھ یہ کہنے کا حق نہیں کہ وہ جہنمی ہے. تو یہ وہ کلمہ ہے اس کی برکتیں دیکھو کہ گناہوں کو دھلنے میں گناہوں کا کفارہ بننے میں اس سے بڑا کفارہ نہیں. اور پھر مسلمان مومن اپنے بعض گناہوں کی سزا پانے کے لیے جہنم میں جائیں گے تو پیارے نبی فرماتے ہیں جہنم سے نکالنے میں بھی یہی کلمہ اپنا کردار ادا کرے گا. کہا یخرج من النار من قال لا الہ الا اللہ وفی قلبه مثقال ذرۃ من شعیر من خیر. یخرج من النار من قال لا الہ الا اللہ وفی قلبه ذرۃ من بر. آپ نے کہا ہر وہ شخص نارے جہنم سے نکالا جائے گا جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہو اور اس کے اندر جو کے دانے کے برابر بھی خیر پایا جاتا ہو. ہر وہ شخص نارے جہنم سے نکالا جائے گا جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہو اور گیہوں کے دانے کے برابر بھی اس کے اندر زندگی میں خیر پایا گیا ہو. نارے جہنم سے نکالا جائے. شرط کیا ہے؟ من قال لا الہ الا اللہ. تو نارے جہنم سے گنہگاروں کو نکال کر جنت الفردوس میں لے جانے میں یہ کلمہ بنیادی کردار ادا کرے گا. اور پھر کل روز قیامت ایک بہت بڑی سعادت کی بات ہے ایک بہت بڑی شرف کی بات ہے. اور وہ سعادت کیا ہے؟ شفاعت نبوی. شفاعت نبوی کہ بہت سارے بڑے بڑے گنہگار ایسے ہیں اللہ اپنے نبی کو اجازت دے گا شفاعت کی سفارش کی اور اپنے پیغمبر کی شفاعت اور سفارش سے اللہ بہت سارے بڑے بڑے گنہگاروں کو معاف کر کے جنت نصیب کرے گا جنت عطا کرے گا. اور جانتے ہیں اس سعادت کو جو شفاعت نبوی کی سعادت ہے اس سعادت کا مستحق بننے کی بھی اولین شرط لا الہ الا اللہ ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی سے پوچھا من اسعد الناس بشفاعتک یا رسول اللہ. اے اللہ کے نبی آپ کی شفاعت کی سعادت کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ پیارے نبی نے کہا ابو ہریرہ مجھے یقین تھا کہ یہ سوال آئے گا تو تمہاری ہی جانب سے آئے گا. علم کے سلسلے میں تمہاری جو حرص میں نے دیکھی مجھے یقین تھا کہ اگر یہ سوال کی کوئی کرے گا مجھ سے تو ابو ہریرہ کرے گا اور آج تم نے وہ سوال کر ہی دیا. کہا
أسعد الناس بشفاعتي من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. کہا کہ میری شفاعت اور میری سفارش کا حقدار اور یہ سعادت اس کو حاصل ہوگی جو خلوص دل کے ساتھ لا إله إلا الله کہے. ہر جگہ یہ شرط بھولو مت, خلوص دل کے ساتھ مستقیمن بها قلبو. بہت سارے لوگ لا الہ الا اللہ کہتے ہیں وہ صرف زبان کی حد تک ہے لیکن دل میں نہیں ہے. جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا, جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا, تیرا دل تو ہے سنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز میں. لا الہ الا اللہ کی یہ برکتیں یہ سعادتیں کن کو حاصل ہوگی کہ لا الہ الا اللہ صرف زبان کا ذکر نہیں, جن کی زندگیوں میں لا الہ الا اللہ زبان کے ذکر سے پہلے دل کا عقیدہ بنا ہوا ہو. اور حضرات یہ وہ کلمہ ہے لا الہ الا اللہ, انسانی جان کو بہت محترم بنا دیتا ہے, بہت محترم بنا دیتا ہے. ویسے یاد رکھو اسلامی تعلیمات کے روح سے ہر انسان کی جان محترم ہے, وہ کسی بھی مذہب کا ہو. خامقہ بے سبب کسی بھی انسان کا قتل کبیرہ گناہ ہے اسلام کی نظر میں, کسی کو بھی ناحق مارا نہیں جا سکتا اس کا تعلق کسی بھی دین سے اور کسی بھی مذہب سے کیوں نہ ہو, لیکن جو لا الہ الا اللہ پڑھ لے اس کی جان اور زیادہ قیمتی ہو جاتی ہے, اس کی جان اور زیادہ حرمت والی ہو جاتی ہے. کلمے کی برکت سے یہ کلمہ انسان کی جان مال عزت و آبرو کو بہت قیمتی بنا دیتا ہے. اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, مسلم شریف کی روایت ہے, ایک سفر میں پیارے نبی نے روانہ کیا ہم کچھ ساتھیوں کو, ایک دشمن سے قریب ہوئے ہم جو ہمارے کئی ساتھیوں کو مار چکا تھا. یہ دیکھیے ہمارے کئی ساتھیوں کو مار چکا تھا. جب ہم قریب ہوئے اس کو مارنے کے لیے تو فوراً اس نے کہا لا الہ الا اللہ, میں نے تلوار نکالی تھی, تلوار اس پہ چلانے کی دیر تھی, اس نے فوراً کہا لا الہ الا اللہ. میں سمجھا کہ وہ تو موت کے ڈر سے لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے. میں نے وہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہی رہا, میں نے تلوار چلا دی, اس کا سر قلم کر دیا. سفر سے جب واپس لوٹے, صحابہ نے جو ساتھیوں نے عرض کیا کہ اللہ کے نبی اسامہ بن زید کے ساتھ ایسا ماجرا ہوا, ایک شخص جو ہمارے کئی ساتھیوں کو مارا, اور جب اسامہ بن زید اس کے قریب پہنچے تو اس نے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا, اور اسامہ نے یہ سمجھ کر کہ وہ تو موت کے ڈر سے کلمہ پڑھ رہا ہے تلوار چلا دی, اس کا سر تن سے جدا کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اقتلتہ بعد ان قال لا الہ الا اللہ, اسامہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کے باوجود تم نے اسے قتل کیا؟ میں نے کہا اللہ کے نبی وہ تو موت کے ڈر سے نہ پڑھا تھا. پیارے نبی نے کہا هلا شققت قلبه, سینہ چیر کے دیکھ لیے ہوتے, سینہ چیر کے دیکھ لیے کیا تم کہ کس لیے پڑھ رہا ہے وہ؟ پھر کہا اقتلته بعد ان قال لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کہنے کے باوجود تم نے اسے قتل کیا؟ پھر کہا فكيف تفعل بلا الہ الا اللہ اذا جاءتك يوم القيامة. کہا کہ اسامہ سوچ لو یہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ جو اس نے پڑھا ہے اس کے باوجود تم نے اسے مارا ہے, کل قیامت کے روز حشر کے میدان میں وہ کلمہ آ کر اگر تمہارا گریبان پکڑے اور اپنا حق مانگے تمہارا کیا جواب ہوگا؟ وہ کلمہ آ کر تمہارا گریبان پکڑے اور اپنا حق مانگے تو تمہارا کیا جواب ہوگا؟ سوچ لو اسامہ. حضرت اسامہ فرماتے ہیں پیارے نبی نے یہ جملہ ناگواری کے انداز میں اتنی مرتبہ دہرایا, میں نے آرزو کی کہ کاش میں آج تک مسلمان نہ ہوا ہوتا, آج مسلمان ہوا ہوتا. کہ مسلمان نہ ہوا ہوتا نہ بھیجا جاتا اس معرکے میں, نہ یہ غلطی مجھ سے ہوتی, کاش آج میں مسلمان ہوا ہوتا. دیکھ رہے ہیں آپ اللہ کو, اسامہ بن زید معمولی صحابی نہیں, ان کا لقب ہی ہے حب رسول اللہ, نبی کے لاڈیلے, نبی کے پیارے, نبی کے چہیتے, اور اپنے لاڈیلے پہ اتنا غصہ کر رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ جان کو محترم بنا دیتا ہے یہ کلمہ. اور سب سے بڑی بات جو اس حدیث سے معلوم ہوتی وہ یہ کہ کلمہ بھی اپنا حق مانگتا ہے روز قیامت. جو کلمہ گو ہے اگر اس کے حق میں حق تلفی ہم کریں کسی بھی ناحیے سے تو
تو کل وہ کلمہ اپنا حق مانگے گا ہم سے، اس کے لئے تیار رہنا چاہیے. آج گینگ وار کے نام پہ کتنوں کا خون نہیں ہوتا، روڈیزم کے نام پہ کتنوں کا مرڈر نہیں ہوتا، انسانوں کا خون بہاتے ہیں اور فخر کرتے ہیں نعوذ باللہ یہ غنڈے، جو سماج کے غنڈے ہیں، یہ ظالم لوگ ہیں. آخرت آنے والی ہے، حشر کے میدان میں اللہ کے سامنے کھڑنا ہے، کیا جواب دو گے انسانی خون کو بہانے والے لوگ؟ وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو، ناحق کسی بھی انسان کا خون بہایا نہیں جائے گا. کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ، جیسے ہم نے کہا ہر انسان کی جان محترم ہوتی ہے، کلمہ پڑھنے کے بعد اور زیادہ شریعت کی نزدیک محترم ہو جاتی. کلمے کی یہی برکتیں ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا، حکم ہے دعات کو، مبلغین کو، مصرحین کو، کہ دعوت و تبلیغ میں اولین ترجیح اسی کلمے کو حاصل ہونی چاہیے، اولین ترجیح اسی کلمے کو. اصلاح کا آغاز یہیں سے ہونا چاہیے، دعوت و تبلیغ کا آغاز اسی کلمے سے ہونا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک جلیل القدر صحابی معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو زندگی کے آخری ایام میں یمن روانہ کیا، بحیثیت داعی، بحیثیت مبلغ، بحیثیت عامل صدقہ، بحیثیت قاضی، کئی حیثیتیں تھیں ان کی. اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو کچھ قیمتی نصیحتیں فرمائیں، اور اس میں سے ایک کہا کہ انک تأتی قوما من اہل کتاب، کہا کہ معاذ یمن جا رہے ہو، پہلے یہ ذہن میں رکھو کہ وہاں کون لوگ رہتے ہیں، کہا وہ اہل کتاب رہتے ہیں، اہل کتاب رہتے ہیں، لہذا فلیکن اول ما تدعوهم الیہ شہادۃ ان لا الہ الا اللہ. سب سے پہلے وہاں جانے کے بعد جس چیز پہ ترکیز کرنی ہے، اہمیت دینی ہے، اور جس بات سے، جس پوائنٹ سے، جس نقطے سے اپنی دعوت کا آغاز کرنا ہے، وہ لا الہ الا اللہ ہے. ہاں فَإِنْهُمْ أَطَعُوكَ لِذَلِكَ، لا الہ الا اللہ کی یہ بات مان گئے، تو پھر انہیں بتاؤ کہ اللہ نے دن اور رات میں پانچ وقت کی نمازیں فرض کی ہیں، اور اس کو بھی اگر وہ مان جائیں تو پھر انہیں بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے سال میں ایک مرتبہ زکوٰۃ نکالنے کو فرض قرار دیا ہے، جو تؤخذ من اغنیائهم وترد علی فقرائهم، جو ان کے مالداروں سے لی جائے گی، ان کے غریبوں پہ خرچ کی جائے گی. پتہ چلا کہ اسی انقلاب، اس کلمے کے اندر جو انقلابی پیغام ہے، جو انقلابی تاثیر ہے، اس کے اندر جو برکتیں ہیں، اس کے پیش نظر دعوت و اصلاح میں بھی اولین ترجیح اسی کلمے کو حاصل ہوگی. جس کا مطلب یہ ہے کہ جس کا عقیدہ بگڑا ہوا ہے، اس کے عمل کی اصلاح کرتے ہیں آپ اور اس کے عقیدے کی فکر نہیں کرتے، تو یہ دعوت کا غلط طریقہ ہے. جس کا عقیدہ بگڑا ہوا ہے، اس کے عقیدے کو سدھارنے کی ہمیں فکر نہیں، صرف اس کے عمل کی اصلاح کی فکر میں ہم لگے ہوئے ہیں، تو یہ دعوت کا صحیح طریقہ نہیں. عقیدہ بگڑا ہوا ہے تو اصلاح کا آغاز عقیدہ سے کیجئے، عقیدہ درست ہوگا تو صحیح عقیدے کے ساتھ تھوڑا سا عمل بھی بڑا خیر و برکت والا ہوتا ہے. دعا ہے رب العزت سے، رب العزت مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، زندگی کی ایک ایک سانس میں اس کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کو بسانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں اسی کلمے پر جینے اور اسی کلمے پر مرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں نہیں ہماری آنے والی نسلوں کو بھی اللہ اس کلمے پر جینے اور اس کلمے پر مرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہم آمین. حضرات اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. آج آپ کی خدمت میں چل کے راہ کے احباب آئے ہوئے ہیں، وہاں انہوں نے مسجد کے لیے زمین خریدی ہے، 60 لاکھ میں زمین خریدی گئی ہے، 5 لاکھ وہ ایڈوانس کر چکے ہیں، ابھی انہیں 55 لاکھ کی ضرورت ہے. چل کے راہ کے احباب مسجد کے تعاون کے سلسلے میں آج آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اللہ کے اس گھر کے لیے دل کھول کر، جی بھر کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. ماؤں بہنوں سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ وہ بھی اللہ کے اس گھر کے لیے جی بھر کر تعاون کریں. ایک مسلح کی قیمت 12,000 اور نصف مسلح 6,000، جن کو اللہ نے سکت دی ہے، حیثیت دی ہے، وہ مسلح یا نصف مسلح لینے کی بھی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو بھی قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انه تعالى جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم.